अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम थ्री यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम सूरत हाल में आपको खुश आमदीद। आपको अगर ये हमारा प्रोग्राम अच्छा लगता हो तो इसको शेयर करने में थोड़ी सी कंजूसी आप करते हैं तो वो मत कीजिए, और इसको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फीडबैक का भी इंतज़ार रहता है। आज की सूरत हाल में हम बात करेंगे जो इस्लामाबाद में शंघाई तंजीम की कॉन्फ्रेंस और SCO जिसको हम कह रहे हैं। देखें, हम भी अजीब हैं, पाकिस्तान के लोग भी अजीब हैं। वो कभी 2002 में 2022 में ये पोजीशन थी और एक बड़ी जमात कह रही थी कि पाकिस्तान डिफ़ाल्ट होने जा रहा है, और बाकी मीडिया उसके पीछे लगा हुआ था कि हाँ बिल्कुल हम श्रीलंका बनने जा रहे हैं। और बाहर के ममालिक भी वो हमें देख रहे थे कि ये पता नहीं कैसा मुल्क है कि इतने वसाइल होने के बावजूद और जोग्राफिकल ऐसी पोजीशन में होने के बावजूद, और उनके जो पड़ोसी ममालिक हैं वो तकरीबन दुनिया की आधी आबादी रखने वाले ममालिक, ये चाइना और भारत की बात कर रहा हूँ, 140 करोड़, ये 280 करोड़ बन जाते हैं। फिर हमारा ईरान है, और फिर थोड़ा सा दूर रशिया है, और बाकी तो हैं। चले अफगानिस्तान को भी हम पड़ोसी मान लेते हैं, लेकिन अफगानिस्तान इसमें नहीं आ रहा, वो इस तंजीम का रुकन नहीं है, और वैसे भी अभी तक तो उसको तस्लीम नहीं किया गया है वर्ल्ड लेवल पे जो अफगान में हुकूमत चल रही है। तो बाकी जो पड़ोसी हैं उनके साथ इसके रवाबत कुछ कैसे हैं, कभी कैसे हैं, और फिर हमारी जो मुआशी पोजीशन वो भी डामाडोल, सियासी पोजीशन वो भी डामाडोल, और जो सफारती ताल्लुकात वो भी इतने अच्छे नहीं थे। वो फिर उसको अगर हम कहें बस ज़्यादा क्रिटिसाइज हो जाती है ना कि बानी PTI साहब वो तो किसी को खातिर में नहीं लाते, बस मैं और मैं, यानी कि मुल्क में भी मैं और दुनिया लेवल पे भी मैं, आलम इस्लाम का लीडर, बल्कि वो तो खुद को समझता था कि दुनिया का सबसे बेहतर लीडर। अगर आप पूछेंगे कल्ट से तो वो यही कहेंगे। चलें, अब जो शंघाई तंजीम कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी आज शुरू हो चुकी है, 15 तारीख है, और आज ही फिर वही कहानी दाद के वही 3 बात के हम जो है वो करेंगे, एहतजाज करेंगे। लेकिन फिर अब ये जो 2014 तो है नहीं, 2014 में जो आपके साथ थे, जो आपको एहतजाज करवा रहे थे, वो अभी आपके साथ नहीं। ये चीज़ें क्लियर हो रही हैं। तो अब उनको फिर वो उसको कहते हैं, हम कहते हैं कि बाबा ने चाबी चाड़े छड़ी, और उसको वो लगा दी कि भाई आपको इतना ही रहना है, कुछ भी नहीं करना है, अब हमें हमारी मुलाकात करवा दें, और बानी PTI को ये हो गया, फलां हो गया, उसको जहर दिया गया, उसकी हालत बहुत पतली हो गई। पहले तो कहते थे कि उसके प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं नवाज शरीफ के, हमारे लीडर को तो कुछ नहीं होता। अब आप कह रहे हैं कि उसकी हालत पतली हो गई है। हम तो उसके लिए दुआ करते हैं वो बिल्कुल सेहतमंद हो, एक पाकिस्तान के एक पॉलिटिकल फिगर हैं, तो हम चाहते हैं कि वो पॉलिटिकल फिगर जो भी हैं वो पाकिस्तान के बेहतरी के लिए मिलजुल के काम करें, लेकिन उसको कोई समझाए। तो शंघाई तंजीम कॉन्फ्रेंस आज शुरू हो चुकी है। वो जो उनका एहतजाज था उसको मौखर कर दिया गया है, और उसको क्या मिला कि भाई वो 5000 का कालीन और 50 रुपए में बेच के जा रहे हैं, वही पठानों वाली बातें। तो अब वो कहते हैं कि हमारे जो उनके जो जाती मुआलिज हैं उसको एक्सेस दी जाए, आज वो जाके मिले। अब वो मिलते हैं नहीं मिलते हैं ये भी कहानी और की हो गई। पाकिस्तान जो सफारती तहलकात जिसके बिल्कुल ही आप जीरो तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन माइनस यानी कि कम होते जा रहे थे, वो इस पोजीशन में आ गए हैं कि अब हमारे पड़ोस के ममालिक, उनके जो सरबराह, वजीर आजम को सरबराह ममलकत ही कहेंगे और क्या कहेंगे। चाइना के वजीर आजम आ चुके हैं, रशिया के वजीर आजम वो भी आज आएंगे, तो 9 वजीर आजम जो हमारे पड़ोसियों के हैं वो आ रहे हैं। ईरान के जो फर्स्ट जो वहाँ के नायब सदर है, डिप्टी प्रेसिडेंट, वो आ रहे हैं, और फिर वो भारत के भी जयशंकर जय जयकार हो रही है। भारत की एक जो सहाफ़ी है बहुत दुनिया लेवल पे, बरखा दत्त भी यहाँ पे पहुंची हैं, और उन्होंने आने के साथ ही एक समझ लें कि एक हिट लगा दिया है, और क्रिकेट की ज़ुबान में हम कहें कि उन्होंने आते ही मुलाकात की है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से, और फिर जो वहाँ से बातें निकली हैं ऑन रिकॉर्ड, जो उन्होंने प्रोग्राम किया है, यहाँ के भी हमारे सहाफ़ी बिठाए थे, और बाहर इंडिया के भी सहाफ़ी बिठाए हुए थे,
اور عائشہ صدیقہ جو اس وقت انگلینڈ میں، اور اس کا بھی اس ریجن کے جو حالات ہیں اس پہ گہری نظر ہے، ان کو بھی بٹھایا اور پھر باتیں کی اور بتایا کہ نواز شریف صاحب کیا کہہ رہے تھے، کیا چاہ رہے تھے۔ تو آپ سمجھ لیں کہ سفارتی تعلقات بہتر ہو رہے ہیں اور وہ حکومت کے کھاتے میں جا رہے ہیں، لیکن جو یہ سیاسی تعلقات جو خاص طور پہ انڈیا کے ساتھ، اس کے بارے میں نواز شریف صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا ہے، اور اس کے اوپر ایک صحافی کہہ رہے تھے کہ نواز شریف از اے رسک ٹیکر، تو اس نے رسک لیا ہے پھر دوبارہ، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں چاہتی، یا وہ اس کے اپنے پیرامیٹرز ہیں کہ ان پیرامیٹرز کے ساتھ ہم بھارت سے بات کریں گے، لیکن نواز شریف پہلے بھی اور آج بھی اس بات پہ قائل ہے کہ نہیں، ہمارا بہت بڑا پڑوسی ہے، 140 کروڑ کی وہاں کی آبادی ہے، تو ہمیں ان کے ساتھ بہتر سفارتی تعلقات رکھنے چاہیے، اور بیٹھ کے ٹیبل پہ بیٹھ کے جو بھی ہمارے اختلافات ہیں وہ دور کرنے چاہیے۔ اب جو شنگھائی تنظیم کانفرنس میں وہ بھی تو یہ سارے لوگ بیٹھیں گے نا، اپنے اپنے پرابلم جو ریجن کے، خطے کے، وہ بتائیں گے اور پھر ان کا حل نکالنے کی کوشش کریں گے۔ تو بھائی بات چیت سے ہی بات چیت بنتی ہے نا، اگر آپ روٹھ کے اور کسی سے بات نہیں کروں گا اور یہ سارے چور ہیں، پھر تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ نیکسٹ اسٹاپ آپ کا کہاں ہوتا ہے۔ تو اب بھی یہ سفارتی تعلقات بہتر ہونے جا رہے ہیں پاکستان کے پڑوسیوں سے، کچھ بھی ہو، لیکن جو شنگھائی تنظیم کانفرنس سے بہتری کی امیدیں ہیں پاکستان کی، جو وہ گرتی ہوئی ساکھ تھی خارجہ پالیسی کی طرف، وہ اب بہتر ہو گئی ہے۔ پوری دنیا کے لوگ اس پہ نظریں لگائے ہوئے ہیں، کیونکہ بھائی آدھی دنیا آ رہی ہے یہاں پہ، 140 کروڑ انڈیا کے، 140 کروڑ چائنا کے، 30-35 کروڑ رشیا کے، 25 کروڑ پاکستان کے، یہ ملا لیں تو 3.5 ارب بن جاتے ہیں۔ دنیا کی آبادی 7-7.5 ارب ہے، تو آدھی دنیا ایک ساتھ ہو رہی ہے۔ اور پھر جو نواز شریف صاحب نے وہ بات کر دی ہے کہ جو ہم نے ایک معاہدہ کیا تھا انڈیا کے ساتھ، اس وقت واجپئی صاحب جو وہ بس لے کے آئے تھے، اس کو کارگل کی وجہ سے سبوتاژ کیا گیا، اور بقول برکھا دت کے کہ اس کی وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے ڈیفالٹر ہیں، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت 1999 میں بہتر نہیں کیا تھا، اور اب وہ چاہتے ہیں کہ کیا ہی اچھا ہوتا اگر جو پرائم منسٹر ہیں انڈیا کے مودی صاحب وہ بھی اس کانفرنس میں آتے، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ بالکل، وہ کہتے ہیں کہ مستقبل قریب میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے پرائم منسٹر اور انڈیا کے پرائم منسٹر ایک ساتھ بیٹھیں گے، اور جو ان کے معاملات ہیں ان کو بیٹھ کے بات چیت کرنے سے حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ پاکستان کو 370 جو انہوں نے لگایا اس کو نکال دیا ہے سمجھدان سے انڈیا کے، اس پہ بھی اس کو بہت سارے اعتراضات ہیں کشمیر کے حوالے سے، اور مین جو انڈیا اور پاکستان کا تنازع ہے وہ ہے کشمیر، لیکن اس وقت جو کشمیر میں الیکشنز ہوئے ہیں اس میں جماعت اسلامی تک نے حصہ لیا ہے، تو کسی نے بائیکاٹ نہیں کیا، تو یہ پوزیشن بن رہی ہے۔ وہ جو مقبوضہ کشمیر ہے اس کی وہاں پہ الیکشنز ہو چکے ہیں، اب وہ وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 370 کو ہم واپس ریسٹور کرانے کی کوشش کریں گے۔ ہمارا کہنا یہ ہے کہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب ارریلیونٹ ہو گئے ہیں، میاں صاحب ریلیونٹ کبھی نہیں ہوں گے، وہ آرام سے بیٹھ کے سوچ رہے ہیں، وہ اپنی بیٹی کو نیکسٹ ٹینیور میں پرائم منسٹر بنانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ وہ جیسے باپ اپنی بیٹی کو اس سے زیادہ کیا دے سکتا ہے کہ اس کو ایک لیڈر بنا رہا ہے، تو جو بھی پروگرام ہوتا ہے چاہے پاکستان یا پنجاب کے ترقی کا، اس میں بھی نواز شریف بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن جب یہ ورلڈ لیول کی برکھا دت صاحبہ آئی اور ان کے ساتھ پرانے مراسم میں، اسی وجہ سے ان کو یہ ایکسیس ملی ہے، ورنہ پاکستان کے ہمارے سارے صحافی اس پہ چین کر رہے ہیں کہ ہمیں تو کوئی بات کرنے کی اجازت نہیں ملتی، ہمیں وہ نہیں دے رہے ہیں انٹرویو، لیکن ایک انڈین جو جرنلسٹ ہے اس کو دے دیا ہے۔ لیکن اچھا کیا، بہت ہی اچھا کیا، پاکستان سفارتی تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور میاں صاحب کا جو ویژن ہے کہ سب کے ساتھ بات کریں گے، اسی وجہ سے ہی پاکستان کا قد کاٹ اونچا ہوگا، معاشی پوزیشن بہتر ہوگی، سیاسی حالات بہتر ہوں گے، اور پڑوسی آپ کے ساتھ بہتر تعلقات میں رہیں گے، تو یقیناً آپ کی پوزیشن ایسی ہے، پاکستان کی پوزیشن ایسی ہے، آپ کی ذرائع وسیلے، آپ کی جغرافیکل پوزیشن، تو
کوئی نہیں روک سکتا پاکستان کو ترقی کرنے میں۔ اس وقت کے لوگ کہہ رہے ہیں اگر آپ کا باہر جانا ہو تو کہتے آپ سے پوچھیں گے کہ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کہیں گے پاکستان سے، ویری ڈینجرس کنٹری۔ تو یہ جو اسٹگما ہمارے اوپر لگا ہوا ہے اس کو بھی مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو آج کی صورتحال میں ہم ساری جو اچھی باتیں ان کے اوپر فوکس بھی کیا، اور ہم امید بھی کرتے ہیں، اور پھر وہ جو میاں صاحب واپس آ گئے ہیں ایک خبروں میں، ایس سی او کی تو خبریں بنیں گی، لیکن کل سے جو خبریں بن رہی ہیں میاں صاحب کی، تو میاں صاحب ان ہیں اور میاں صاحب کو ان ہونا چاہیے۔ ایک آخری چیز کہ صرف پنجاب میں ان نہیں ہونا چاہیے، اس کو پورے پاکستان میں ان ہونا چاہیے۔ ناظرین آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔